بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اس ٹیوٹوریل میں میں آپ کو کسی تصویر کی لوکیشن معلوم کرنا, اس کی لوکیشن حاصل کرنا سکھاؤں گا. یعنی اگر آپ کسی ویب سائٹ پہ کوئی تصویر دیکھ رہے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس تصویر کی صحیح لوکیشن, کہ وہ تصویر کہاں پہ اپلوڈ ہے, اس کا صحیح یو آر ایل معلوم کریں تاکہ آپ اس کو پھر دوسری جگہ شیئر کر سکیں, کسی کو ای میل کرنے کے لیے یا کسی فارم وغیرہ پہ شیئر کرنے کے لیے اس کا کیا طریقہ کار ہے. تو میں فائر فاکس میں آپ کو فی الحال دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں, مثلا میں نے یہ پیج کھولا ہے, اس میں یہ جنگ اخبار کی تازہ ترین خبریں ہیں. اس میں ایک خبر چل رہی ہے سپریم کورٹ میں این آر او نظر ثانی کیس کی سماعت آج ہوگی. اب یہ خبر آپ کسی کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں, اور یہ خبر جو ہے یہ ایک تصویر ہے دراصل. تو اب اس کو اس پورے صفحے میں سے صرف اس تصویر کو الگ اس کا یو آر ایل معلوم کر کے آپ شیئر کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ کار کیا ہے, آپ اس تصویر پہ رائٹ کلک کریں. یہاں آپ کو کاپی امیج لوکیشن کا آپشن ملے گا. یہ یاد رکھیں کہ یہ آپشن آپ کو موزیلا فائر فاکس جو براؤزر ہے اس میں ہوگا, دوسرے براؤزرز میں اس کے اور طریقے ہیں. موزیلا فائر فاکس میں کاپی امیج لوکیشن کا آپشن آپ کو ملے گا, اس پہ کلک کرنے سے اس تصویر کی لوکیشن کاپی ہو جائے گی. اب آپ ایک نیو ٹیپ کے اندر یا اسی ٹیپ کے اندر اس کو اس کی اصل لوکیشن دیکھنا چاہیں تو آپ ایک نیو ٹیپ لے کر اس کے ایڈریس بار میں اس لوکیشن کو پیسٹ کر کے انٹر دبائیں تو آپ کو یہ تصویر الگ سے مل جائے گی. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, وہ تصویر آپ کے پاس الگ سے ایک جو اس میں کھل گئی, ایک الگ پیج میں کھل گئی ہے. تو یہ اصل میں اس کا ایڈریس یہ ہے, یہ jung.com.pk/jung فولڈر ہے. اس کے بعد پھر یہ ایک فولڈر ہے ڈیٹ کا, اور اس کے بعد اپ ڈیٹس کا, پھر اس کے بعد اس تصویر کا نام ہے. تو یہ اس کا اصل پتہ, اصل یو آر ایل آپ کو مل گیا. اب آپ چاہیں تو اس یو آر ایل کو کاپی کر کے کسی بھی جگہ شیئر کر سکتے ہیں, کسی کو ای میل کرنا ہے یا کسی فارم وغیرہ پہ شیئر کرنا ہے. امید ہے یہ ٹپ اور یہ ٹیوٹوریل آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا. اگلے ٹیوٹوریل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.